بسم الله الرحمن الرحيم اور اس پہ کوشش ہم نے یہ کرنی ہے کہ پی ایم جے جس
مهم کو لے کر آگے بڑھ رہی ہے اس میں تمام سینئر اور جونئر جرنلسٹ اینکر حضرات اور پاکستان کی سول سوسائٹی کو ہمارا بھرپور ساتھ دینا چاہیے میرا ماننا یہ ہے کہ جب پاکستان میں صرف تین کیمرا سامنے لگے ہوئے ہوتے تھے تو اس وقت ہمارے پاس بولنے کا اظہار کی آزادی کا زیادہ حق ہوا کرتا تھا مگر آج جب 50 کیمرا ہمارے سامنے لگے ہوئے ہیں تو ہم سینسرشپ بدترین سینسرشپ سے گزر رہے ہیں اس سینسرشپ کے خاتمے اور اس